ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ پاکستانی موسٹ لیجنڈری اداکار فردوس جمال صاحب نے ایک بار پھر ہمایوں سید کے بارے میں انتہائی کنٹروورشل بیان دے دیا۔ اداکار ہمایوں سید جو کسی تعریف کے محتاج نہیں ہیں، پاکستان شوبز انڈسٹری کے جانے پہچانے سپر سٹار سپر ہیرو ہیں جو کہ 50+ میں جا رہے ہیں، مگر ابھی تک بہت زیادہ ہینڈسم ہیں اور ینگ ہیرو کے طور پر ابھی تک وہ ڈراماز اور موویز میں کام کر رہے ہیں۔ فردوس جمال جو کہ ایک لیجنڈری اداکار ہیں، انہوں نے بھی پاکستان شوبز انڈسٹری میں کافی عرصہ کام کیا۔ ریسنٹلی وہ ایک بیماری کا شکار ہو گئے تھے، ایک سال انہوں نے اپنا علاج کروایا، اس کے بعد اب وہ واپس ایکٹیو ہو چکے ہیں۔ ریسنٹلی انہوں نے ایک انٹرویو دیا جس میں انہوں نے ہمایوں سید کے بارے میں کہا کہ ہمایوں سید اداکار نہیں ہیں، ہمایوں سید کو ذرا بھی اداکاری نہیں آتی، ذرا بھی ایکٹنگ نہیں آتی۔ جس پر ہوسٹ نے انہیں کہا کہ ہمایوں سید تو اس وقت پاکستان شوبز انڈسٹری کے سب سے مہنگے اداکار ہیں، موسٹ ایکسپینسو ایکٹرز کی اگر بات کی جائے تو ٹاپ لسٹ میں ہمایوں سید نمبر 1 پہ آتے ہیں، اور وہ بہت زیادہ پیسہ بھی لے رہے ہیں ہر ڈرامہ کا، چاہے وہ ڈرامہ ہو، فلم ہو یا کسی ایڈ کی شوٹنگ ہو۔ ہمایوں سید نہ صرف لاکھوں بلکہ کروڑوں میں چارج کرتے ہیں۔ ہمایوں سید کے اس ایکسپینسو ہونے کی کیا وجہ ہے اگر انہیں اداکاری نہیں آتی؟ جس پر فردوس جمال کا جواب تھا کہ پیسے تو طوائف بھی لیتی ہے، یعنی کہ طوائف کو آتا کیا ہے اور وہ اس کے اچھے بھلے پیسے چھاپ رہی ہوتی ہے۔ سیم یہی مثال اداکار ہمایوں سید کی ہے، ہمایوں سید کو اداکاری بالکل نہیں آتی، مگر وہ اس طرح کا کام کرتے ہیں، لوگ انہیں پسند کرتے ہیں، ہر ٹائم وہ لائم لائٹ میں رہتے ہیں اور اس وجہ سے وہ بہت زیادہ پیسے لے رہے ہیں۔ یاد رہے اداکار ہمایوں سید ایک پروڈیوسر بھی ہیں، ان کا ایک پروڈکشن ہاؤس ہے جو کہ ان کی بیٹی اور ان کی وائف رن کر رہے ہیں، اور ایسا پروڈکشن ہاؤس جس نے بڑے بڑے صنف آہن جیسے ڈراماز دیے ہیں، اور آج کل بھی ان کا بہت ہی زبردست قسم کا پروجیکٹ چل رہا ہے۔ اداکار ہمایوں سید بذات خود ایک بہترین اداکار ہیں، وہ بہت کم ڈراماز میں اب نظر آتے ہیں، زیادہ تر ان کا فوکس موویز پر ہوتا ہے۔ ہمایوں سید کا آج کل جو ڈرامہ یمنا زیدی کے ساتھ جنٹل مین چل رہا ہے، اس کی بہت زیادہ ہائی ریٹنگ آ رہی ہے۔ لوگوں کو اداکار فردوس جمال کی یہ بات بہت بری لگی اور انہوں نے کہا کہ بہت ہی گھٹیا قسم کی سوچ ہے آپ کی، آپ سے یہ توقع نہ تھی۔ اس سے پہلے بھی اداکار ہمایوں سید کو فردوس جمال ایک شو میں ٹارگٹ کر چکے ہیں، اس کا کوئی بھی رسپانس ہمایوں سید کی جانب سے نہیں آیا تھا۔ البتہ باقی جو کو ایکٹرز ہیں ہمایوں سید کے، انہوں نے انہیں کافی زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا تھا۔ یہاں بھی فردوس جمال صاحب کے خلاف کچھ کمنٹس ہیں جو آپ کے ساتھ اس ویڈیو میں شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ لوگوں نے ان کو پاگل قرار دے دیا ہے، لوگوں کا کہنا ہے فردوس جمال صاحب بالکل پاگل انسان کی طرح باتیں کر رہے ہیں، ان کا کوئی معیار نہیں۔ ساتھ میں کسی نے کہا ان کو تو کوئی کام ہی نہیں دیتا اور رونا شروع کر دیتے ہیں، مجھے کام نہیں ملتا۔ ساتھ ہی ساتھ شوبز انڈسٹری کو بلیم بھی کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ لوگ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ کیا ہمایوں سے اچھا اداکار نہیں ہیں؟ کمنٹ میں ضرور لکھیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔